بسم الله الرحمن الرحيم لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون سورہ مائدہ میں خداوند متعال فرماتا ہے کہ مومنوں کی نسبت دوستدار افراد انہیں پاؤ گے جو اپنے آپ کو نصارہ یعنی عیسائی کہتے ہیں اور اس کی دلیل یہ ہے کہ وہ مستکبر نہیں ہوں گے یعنی حق و حقیقت کے مقابلے میں جو چیز کھڑی ہوتی ہے وہ استکبار ہے فرعون متکبر تھا استکبار کرتا تھا بڑائی چاہتا تھا خداوند عیسائیوں کے لیے فرماتا ہے کہ کیونکہ اکثر یہ مستکبر نہیں ہیں اور حق و حقیقت کے مد مقابل نہیں آنا چاہتے حق ابھی ان تک نہیں پہنچ پایا جب حق پہنچ جائے گا تو یہ حق و حقیقت کو قبول کر لیں گے وہاں آپ نے کوئی بہت زیادہ نمازیں نہیں پڑھی بہت زیادہ روزے نہیں رکھے البتہ اسلامی روزے اور وہاں پوری عمر شاید حج بھی نہیں گیا لیکن یہی چند دن جو نماز پڑھی ہے اپنے امام زمان کے لیے کھڑا ہے وہ مسلمان نہیں تھا ہمارے پیغمبر محمد کو نبی نہیں مانتا تھا بلکہ حضرت عیسیٰ کو خاتم الانبیاء مانتا تھا لیکن اب جب وہ واپس آ چکا ہے محکم کھڑا ہے اور سلام ہے اس کی ماں پر جو کربلا میں عظیم شاہکار انجام دیتی ہے جب وہاب کے سر کو ان کے لیے لایا گیا تو اسے واپس قاتلوں کی جانب پھینک دیتی ہیں کہ جو چیز راہ خدا میں دے دی اسے واپس نہیں لیا کرتے یہ نصرانی وہاب ہم اور آپ کے لیے نمونہ ہے ایک روشن راستہ ہے جسے امام حسین نے ہمارے لیے کھولا ہے یعنی یہ عیسائی واپس لوٹیں گے اسی طرح سے ایک اور عیسائی ہے جسے کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے سر کو جدا کرنے کے لیے بھیجا گیا جیسے ہی وہ امام کی جسد اقدس پر پہنچا اسے ایک خواب یاد آ گیا کہ حضرت عیسیٰ نے اسے خواب میں کہا تھا دیکھو مجھے پیغمبر اکرم کے سامنے شرمندہ مت کروا دینا اور وہ واپس پلٹ جاتا ہے اور افسوس کہ ایک نام نہاد مسلمان شمر ابن ذل جوشم داعش اور طالبان کی طرح یہ کام انجام دے دیتا ہے یہ جو میں نے کہا کہ شمر ایک نام نہاد مسلمان یعنی وہ غیر مسلم نہیں تھا مسلمان تھا نماز پڑھتا تھا لیکن مستکبر تھا شیعہ تو الحمدللہ نہیں لیکن بعض دیگر اسلامی فرقے شمر سے حدیث تک نقل کرتے ہیں میں نے دو تین حدیثیں اس کے نام سے نقل ہوئی دیکھی ہیں افسوس کے ساتھ شمر کو تابعین میں شمار کرتے ہیں اسی شمر کے بارے میں عبداللہ ابن عمر خلیفہ دوم کا بیٹا کہتا ہے کہ ایک سال میں نے شمر کو خود دیکھا کہ کعبے کے قریب بیٹھا فتویٰ دے رہا ہے اگر مچھر تمہارے ہاتھ سے بیٹھ جائے اور تم نے اسے مارا تو اس سے نکلنے والا خون نجس ہے یا پاک اس کے بارے میں شرعی نگاہ بیان کر رہا ہے مذاق تو یہ ہے کہ فتویٰ بھی صحیح صادر کر رہا ہے لیکن اگر نور احکام چراغ ہدایت اپنے امام زمان کو نہ پہچانے تو ان سب کا کیا فائدہ ہے
یہ جو تکفیری نماز پڑھتے ہیں یہ کس کام کی نماز ہے؟ اسی طرح جو یہ قرآن کا رٹا لگاتے ہیں، بیکار ہے، قرآن اور نبی مکرم کے نام پر سر کاٹتے پھرتے ہیں۔ جب یہ اپنے امام زمان کو نہیں پہچانتے تو ان کی نماز ایسے ہی ہے جیسے ابلیس کی نماز۔ کیا یہ ابلیس سے زیادہ نماز پڑھ سکتے ہیں؟ اس نے 6000 سال نمازیں پڑھی ہیں۔ امام زمان و حضرت عیسیٰ ساتھ ساتھ ہوں گے، حضرت عیسیٰ امام مہدی کی اطاعت کریں گے۔ اب اس بحث میں جانا کہ کون کس کی اطاعت کرے گا زیادہ اہم نہیں ہے، ہمارے لیے دونوں قابل اتباع ہیں۔ عیسائی حضرت عیسیٰ کو حاکم مانتے ہیں اور شیعہ حضرت امام مہدی کو، اس میں کوئی نقصان والی بات نہیں ہے، وہ دونوں خود آ کر اس مسئلے کو حل کر دیں گے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ بعض لوگ ان وحشی داعش کو امام مہدی کا منتظر بتا رہے ہیں، کالے پرچم اٹھائے اپنے آپ کو اہل خراسان کہتے ہیں، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ قدیم خراسان کے علاقوں سے وجود میں آئے ہیں، لہٰذا یہ وہی کالے پرچم ہیں جو امام مہدی کے منتظرین ہیں۔ عشق با سر به سجود آمد، با سر به سجود آمد۔ اے مسلمان، خواب سے جاگو، یہ شیعوں کے قاتل ہیں۔ یہ وہ ہے کہ اگر ان کے بس میں ہو تو یہ وہ کچھ جو شمر و یزید نے امام حسین کے ساتھ کیا تھا امام مہدی کے ساتھ کر گزریں گے۔ آج اپنے آپ کو امام مہدی سے نسبت دے رہے ہیں اور جہان عیسائیت اس پروپیگنڈے کی زد میں ہے۔ لہذا کوشش کریں کہ عیسائیوں کو ان منفی پروپیگنڈے کی حقیقت سے آگاہ کریں۔ یہاں پر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے، تیزی دکھانی ہوگی، ہمیں امام زمان سے متعلق حقیقی نظریات اور حقائق کو پھیلانا ہوگا، عام کرنا ہوگا، ویڈیو کلپ بنائیں، اگر انگلش آتی ہے تو اور بھی اچھا ہے، حتیٰ انگلش سب ٹائٹل بنائیں، وہ بھی مفید ہے۔ ہمیں پوری دنیا کو امام مہدی کی مہر و محبت اور ان کی شخصیت اور نظریہ مہدویت کے بارے میں بتانا ہوگا، اور یہ وہ کم سے کم کام ہے جو ہم اپنے امام زمان کے لیے انجام دے سکتے ہیں۔ اے میرے جوان دوست، اب کہ جب تم واپس لوٹ آئے ہو، جو کچھ ہوا اسے بھول جاؤ، اب ڈٹ کر محکم انداز میں کھڑے ہونا،